وزیر اعظم پنجاب نے کہا کہ تحریک انصاف کو عوام نے کرپٹ عناصر کے احتساب اور تبدیلی کے لیے ووٹ دیا ہے، عوام کے دیے گئے مینڈیٹ کی لاز رکھیں گے۔ جی ہاں، اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ایوان وزیر اعلیٰ میں مختلف وفود سے گفتگو میں عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ پاکستان وسائل کی دولت سے مالا مال ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد ملک کو شفاف قیادت نہیں ملی، بدقسمتی سے 70 برس کے دوران ملک کو بے دردی سے لوٹا گیا۔ سردار عثمان بزدار نے کہا کہ گزشتہ 10 برس کے دوران کرپشن، لوٹ مار، بد انتظامی کا راج رہا، منصوبوں کے نام پر عوام کے خون پسینے کی کمائی کو بے دریغ ضائع کیا گیا۔ ماضی کی حکومتیں شفاف ہوتی تو آج پاکستان کا بچہ بچہ مقروض نہ ہوتا۔ وزیر اعظم عمران خان کی صورت میں شفاف قیادت ملی، اب لوٹ مار کا دور گزر چکا، ہر سطح پر شفافیت کو فروغ دیا گیا ہے۔